الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله. ناظرین نے 4 جنوری بروز ہفتہ بعد نماز عشاء نیو مدینہ مسجد بولٹن میں دعوت اسلامی کے زیر اہتمام عظیم و شان اجتماع ہو رہا ہے, جس میں خواتین اور احباب کے لیے شرکت کا اہتمام کیا گیا ہے, اور دعوت اسلامی کے نگران شورا حاجی محمد عمران اتاری اس سے خصوصی خطاب کریں گے. انشاءاللہ العزیز مدینہ مسجد میں 6:30 بجے ہفتے کو نماز ادا کی جائے گی. اہلیان بولٹن کے لیے اپنی اولادوں کے, اپنے بچوں کے اور اپنی فیملیز کی تربیت کا بہترین موقع ہے. میں میری تمام اہلیان بولٹن کی خدمت میں گزارش ہے کہ اس اجتماع میں شریک ہوں, میں خود بھی شریک ہوں گا, اور انشاءاللہ العزیز اس اجتماع سے ڈھیروں نیکیاں ملیں گی.